يا ليلي يا ليلى وش باش نشكي لك يما، وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة، حبتي ودير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي، قولي راني مخنوق منك طالب اسمح. دوستو آج ہم دبئی کے رولر اور پرائم منسٹر آف یو اے یعنی کہ شیخ محمد بن رشید آل مکتوم کے کاروں کے کلیکشن کے بارے میں جانیں گے، تو چلیے بنا سمے گوائے ان کی کاروں کے بارے میں جانیں۔ سب سے پہلے آتی ہے یہ کار، اس کار کا نام ہے ڈیول 16 اور اس کی قیمت سن کے آپ چوک اٹھیں گے، اس کی قیمت ہے قریب 12,60,00,000 روپے۔ دوسرے نمبر پہ آتی ہے یہ کار اور اس کار کا نام ہے کولڈ نسان جی ٹی آر اور اس کی قیمت ہے قریب 7,00,00,000 روپے۔ تیسرے نمبر پہ ہے یہ کار، اس کار کا نام ہے رولز رویس پینتھم گولڈ پلیٹڈ اور اس کی قیمت ہے قریب 5,32,00,000 روپے۔ چوتھے نمبر پہ ہے یہ، اس کار کا نام ہے فراری 599 اور اس کی قیمت ہے قریب 3,52,00,000 روپے۔ پانچویں نمبر پہ آتی ہے یہ کار اور اس کار کا نام ہے مرسیڈیز G63 AMG اور اس کی قیمت ہے قریب 1,90,00,000 روپے۔ دوستو آپ کو ان میں سے کون سی کار پسند آئی نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور کوئی غلطی ہو تو سما کریں۔